تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کا ہسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاج، تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں ڈائلسس کے مریض خار ہو گئے ہیں، ہسپتال کی 5 مشینوں میں سے 4 خراب ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں عرفان انجم سے۔ عرفان انجم بتائے گا مزید کیا تفصیلات ہیں۔ جی بالکل، چشتیہ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں ڈائلسس کے مریض ہو گئے۔ ڈائلسس کے مریضوں نے ٹی ایچ اسپتال سے بلدیہ چوک احتجاجی ریلی نکالی، متاثرین نے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر اسپتال انتظامیہ کے خلاف نعرے درج تھے۔ ڈائلسس مریضوں کے مطابق 5 میں سے 4 مشینیں خراب ہو چکی ہیں، جو ایک ماہ سے زیادہ عرصہ گزرنے کے باوجود ٹھیک نہ ہو سکی۔ مشینیں خراب ہونے کی وجہ سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ڈائلسس مریضوں کے مطابق اسپتال میں کوئی ادویات بھی نہیں دی رہی اور نہیں مل رہی، اور ڈائلسس مریضوں کا ٹائم بھی پورا نہیں دیا جا رہا۔ مظاہرین کا چیف جسٹس آف پاکستان نوٹ لینے کا مطالبہ۔ جی